رمضان پاکستان اللہ کا احسان. ویلکم بیک ناظرین, رویل نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن نیوز شہر میں آپ کو ایک جگہ سے خوش آمدید کہتے ہیں. ابھی جیسے کہ آپ کو بتایا تھا کہ ہمارا جو یہ سیگمنٹ ہے ہم لوگوں نے خصوصی آپ کے ہم لے کر کے آیا ہے, ہمارے نئے نئے ہم لوگوں کے بچے لے کر کے آئے ہیں جو آپ کو ہمارے اللہ پاک کی پاک کلام قرآن مجید کی تلاوت بھی سنائیں گے, ہمارے پہلے آقا کی نعتیں بھی سنائیں گے, اور جو جو بچوں کا دل کرے گا ہم ان سے سوال بھی کریں گے, جو آپ حاصل کریں گے. ہمارے جو آج کے مہمان بچے ہیں میں ان کا آپ کو پتا چلوں, ہمارے جو آج ہمارے پہلے بچے ہیں محمد حسن عدنان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, اور ہمارے ساتھ محمد عبداللہ عمران صاحب موجود ہیں, ہمارے ساتھ موسیٰ عمران صاحب موجود ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں حارث عدنان صاحب, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد عثمان عدنان صاحب. ہمارے تمام بچوں کو ہمارے آج کے اس خصوصی ٹرانسمیشن اور خصوصی سیگمنٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں. ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہمارے جو آج کے ننھے سے ہمارے ساتھ بچے موجود ہیں, ہم ان سے جاننا چاہیں گے کہ آپ ہمیں کیا سنانا چاہو گے. ہمارے ننھے بچہ ہمیں سنا رہا تھا محمد عثمان عدنان, ہمیں اللہ پاک کی پاک کلام میں سورۃ الناس کی تلاوت ہمارے تمام اللہ پاک کے سلامت رکھے. ماشاء اللہ ہمارے اگلے ننھے سناکار موجود, ہم جاننا چاہیں گے آپ ہمیں کیا سنانا چاہیں گے. فلک بھی آتی ہے, ماشاء اللہ سنائیں. جی ہمارے ساتھ موجود ہے محمد موسیٰ عمران صاحب. جی موسیٰ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. ماشاء اللہ. جی ناظرین دیکھا تو یہ تھے ہمارے گندے سے بچے ہمارے ساتھ محمد موسیٰ عمران صاحب موجود تھے. اب ہمارے آقا کے عظیم سنخان مصطفیٰ محترم محمد عبداللہ عمران صاحب. جی سب کو دیکھ لو آواز دے رب کو, روشنی غار ہرا کی مل گئی پردے شب کو, بارش نجم قمر ہے آج سے حکم سارا, بارش نجم قمر ہے آج سے حکم سارا, رات کو رات نہ کہنا بدرو لینا تلاول بدرو لینا تلاول بدرو لینا تلاول بدرو لینا, آئے سرکار مدینہ لائے انوار مدینہ, اے قدم بوسے بسالم اے گلزار مدینہ, چاند اترا ہے تاج منزلیاں دے پتاج, چاند اترا ہے تاج منزلیاں دے پتاج, مجھ میں خبر لینا تلاول بدرو لینا تلاول بدرو لینا تلاول بدرو لینا. آئے سرکار مدینہ لائے انوار مدینہ, آئے سرکار مدینہ لائے انوار مدینہ, ہے قدم بوسے سالم ہے گلزار مدینہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. جو ہمارے آقا کی نعت پاک ہمیں سنا رہے ہیں ان کے ساتھ ساتھ ایک بار پھر ہمارے ننھے سے شہزادے محمد عثمان عدنان صاحب ہمیں ایک بار پھر اللہ پاک کی پاک کلام کی سورہ اخلاص سنا رہے تھے. اب ہم بڑھتے ہیں ہماری دوسری جانب, ہمارے ساتھ موجود ہیں
جناب محمد حسن عدنان صاحب جیسے صاحب آپ ہمیں کیا سنانا چاہیں گے؟ سپیچ سنا دیں. جناب ساتھ محترم سازا کرام اور میرے عزیز ساتھی السلام علیکم. آج میں جس موضوع پر آپ کو شاعری کا موقع ملا ہے وہ ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی. حکیم الامت شاعر مشرق علامہ اقبال فرماتے ہیں عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی, یہ خاکی اپنی فطرت میں نوریانہ ناری ہے. علامہ نے اس شعر کے ذریعے یہ نقطہ سمجھایا کہ عمل ایک ایسی باعث چیز ہے جس سے انسان اپنی زندگی کو خوشگوار بنا سکتا ہے. اب یہ اس کی اپنی مرضی ہے جس طرح کا اختیار کرنا چاہیے کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے سب فخر کی صلاحیت بخشی ہے, صحیح کوشش خوبی سے نوازا ہے تاکہ اس کے منتخب کرتے راستے حصول کے جد و جہد عمل سے کام لیں. ہمت و استقلال برباری عرفان دیا تاکہ مقاصد کے سننے پیش آنے والی پریشانیوں کا مقابلہ کر سکے. پھر انسان کی دور میں متعین جن کے اندر رہ کر انسان بہت کچھ کر سکتا ہے. اسی طرح مفلسی اور امیری بھی اللہ نے انسانوں کے اختیار میں کیا ہے. جس نے عمل کیا, کوشش کی, ترقی کی راہ اختیار کی, کامیابی نے بھی اس کے قدم چومے. قرآن میں ارشاد ہے یعنی انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمارے اختیار میں یہ ہے کہ ہم کامیابی کا راستہ اختیار کریں یا گمراہی اور ناکامی اور آرام یا سستی اور آرام طلبی کا. بقول شاعر خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت بدلنے کا. کیا بات ہے, کیا بات ہے. دنیا میں جس قدر بڑے لوگ ہو گزرے ہیں ان کی بڑائی اور عظمت مل رہا ہے, بظاہر وہ بھی مر طرح کے ایک انسان تھے, لیکن فرق یہ ہے کہ انہوں نے سخت محنت اور مشقت اپنی زندگی مضمولین بنایا ہے. انہوں نے دنیا میں شہرت اور ناموری اور عزت ملی, انہوں نے سال سہل پسندی اور رام طلبی سے کام لے بلند مقام حاصل کر لیتے, ہر کسی بلند مقام حاصل نہیں کر سکتے. وہ علامہ اقبال نے کیا حور فرمایا, نہال اس گلستان میں جتنے بڑے ہیں, نہال اس گلستان میں جتنے بڑے ہیں, ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے ہیں. کیا بات ہے. جناب ساتھ میرے عزیز ساتھیوں, زندگی کا دار و مدار کا دور سفر میں ہے. پورا نظام کائنات بلبوتے پر چل رہا ہے. سورج چاند ستارے سب سفر میں ہیں. جب ان کا سفر ختم ہو جائے تو ان کی فنا واقعہ ہو جائے گی. بقول شعر چلنے والے نکل گئے ہیں, چلنے والے نکل گئے ہیں, جو ٹھہرے ذرا کچل گئے ہیں. کیا بات ہے. اب یہاں پر منحصر ہے کہ ہم کن لوگوں میں شامل ہوتے ہیں, چلنے والوں میں یا رک کر فنا ہو جانے والوں میں. ایک طالب علم کی حیثیت سے دیکھیں, جو دو طالب علم محنت اور لگن اپنا لگن کا شعار بناتے ہیں, وہ اپنے مستقبل اور درخشاں بنا لیتے ہیں. اسی طرح وہ اپنے خاندان کا نام روشن بلکہ ملک اور مشہورت کو بھی اپنے اور بھی چار چاند لگاتے ہیں. اور جو محنت کرتا ہے وہ جی چاند رہتا ہے, وہ کبھی زندگی میں کامیابی حاصل نہیں کر سکتا. اگر آپ ڈاکٹر, انجینئر یا کوئی بڑا افسر بننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے دعا کے ساتھ ساتھ تدبیر بھی ضروری ہے. تدبیر بھی ضروری ہے تو آپ کا یہ مقدر بنے گی. افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر, افراد کے ہاتھوں میں اقوام کی تقدیر, اور فردہ ملت کے مقدر کا ستارہ. سبحان اللہ, دیکھا آپ نے, یہ ہمارے ملک کا سرمایہ ہے, یہ ہمارے ملک کا ٹیلنٹ ہے, اور یہ ہمارے ملک کا فیوچر ہے. دیکھیں آپ نے کیسے ان ماشاء اللہ ننھے ننھے پیارے پیارے بچوں نے, ابھی ہمارے ساتھ تھے محمد حسن عدنان صاحب, کتنی خوبصورت انہوں نے اسپیچ کی, بالکل انہوں نے ٹھیک فرمایا کہ ہم کن میں شمار ہوتے ہیں, ہم لوگوں نے آگے بڑھنا ہے یا ہم لوگ پیچھے رک جائیں اور ہم لوگ انہیں میں فنا ہو جائیں, ختم ہو جائیں. ہم نے یہ سوچنا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے آگے بڑھ کر اپنے ملک کا, اپنے خاندان کا نام روشن کرنا ہے یا ہم نے پیچھے رہ کر ذلیل و رسوا ہونا ہے. یہ بات آپ پر ہے اور ہم پہ ہے. اللہ پاک ان تمام بچوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ان سب کو سلامت رکھے اور ان کو مزید کامیابی عطا فرمائے, اس ملک کا, ہمارے پاک پاکستان کا نام روشن کریں. یہاں وقت ہوا ایک مختصر سے وقفے کا, ملتے ہیں ایک وقفے کے بعد. رمضان پاکستان, اللہ کا.